بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ارشاد بارڈ ڈراپ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے. تو جی، آج کی ویڈیو میں آپ کو دکھائے جائیں گے لوپس کے ساتھ بنے نیک لائن کے بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش سے ڈیزائن. بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش اور لیٹسٹ سی کلیکشن اس ویڈیو میں آپ کو دکھائی جائے گی، جن کو آپ اپنے سمر اور عید کے ڈریسز پہ اپلائی کر کے ان کو بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش لک دے سکتی ہیں. تو آپ اس ویڈیو میں دیکھیں گی کہ آپ لوپس کا کتنے ڈفرینٹ سٹائل میں اور ڈفرینٹ ڈفرینٹ پیٹرن بنا کے آپ یوز کر سکتی ہیں. اس ویڈیو میں آپ کو لوپس کا یوز ڈفرینٹ سٹائل میں دیکھنے کو ملے گا، جو کہ بہت ہی سٹائلش لک بھی دیتا ہے. تو ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ کے آئیڈیاز اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، جن کو لوپس کے ساتھ کریٹ کیا گیا آپ کو نظر آئے گا. پھر آپ چاہیں تو بہن والا نیک لائن بنا کے اس کے ساتھ لوپس کی ڈیٹیلنگ کر سکتی ہیں، چاہیں تو لوپس اور بٹن کا کمبینیشن دے سکتی ہیں، یا پھر لوپس کو کسی لیس کے ساتھ کمبینیشن دے کے خوبصورت سا نیک لائن آپ کریٹ کر سکتی ہیں. بہت ہی خوبصورت اور پیارے پیارے سے ڈیزائننگ کے آئیڈیاز اس ویڈیو میں آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. پھر آپ جیسے جیسے ویڈیو میں آگے بڑھیں گی، آپ کو ایک سے بڑھ کر ایک ڈیزائن دیکھنے کو ملے گا. تو پھر جس طرح کا ڈیزائن آپ کو پسند ہو آپ اپنے لیے یہاں سے سلیکٹ کر سکتی ہیں، اور پھر اپنے عید اور سمر کے ڈریسز پہ اپلائی کر کے ان کو بہت ہی خوبصورت لک دے سکتی ہیں. تو جی، ویڈیو کو کمپلیٹ واچ کیجیے گا. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.